from New York, Late Night Show with Mike Siddiqui. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। साहिबों, वेलकम टू द शो। दो अहम बातें मैं चाहता हूँ, दो अहम पॉइंट आप अपने जहन में रखिए, इसलिए कि हम कम वक्त में ज़्यादा कम्युनिकेशन कर सकें। हमारी कोशिश ये होती है, क्योंकि हमारे मौजू बड़े सकील, बड़े कास्टिक होते हैं, तो हम उनको आसान तरीके से आपके सामने पेश कर दें ताकि वो ज़्यादा तबीयत पे गरा ना गुजरे, किसी का ब्लड प्रेशर ज़्यादा ना बढ़े। अच्छा, पॉइंट नंबर 1, पाकिस्तान एक अनप्रेडिक्टेबल सोसाइटी है, किसी भी वक्त कुछ भी हो सकता है, इसको जहन में रखिएगा। दूसरी बात ये कि पाकिस्तान में जजेस हों, जनरल हों, जर्नलिस्ट हों, पॉलिटिशियन हों, सब करप्शन के लिए तैयार रहते हैं, सबका एक मोल है, सब बिकते हैं। अच्छा, अब आइए देखिए, लोग ये पूछ रहे हैं कि साहब क्या 14 मई को इलेक्शन हो जाएंगे? कुछ नहीं कह सकते कि हो जाएंगे या नहीं, क्यों, अभी बहुत वक्त बाकी है। और सूरत हाल ये है आपकी सोसाइटी की कि पूरी दुनिया में चोर, करप्ट लोग अदालतों से बहुत डरते हैं, और पाकिस्तान में अदालतें चोरों से डरती हैं कि अब फला का केस आ रहा है, अब उसे कैसे निपटेंगे। तो वहाँ पे कैसे आप कोई चीज़ प्रेडिक्ट कर सकते हैं? अब देखिए, नवाज़ शरीफ साहब ने कहा है, डॉन नवाज़ शरीफ ने कहा है कि इन तीनों जजेस को जिन्होंने ये फ़ैसला दिया है, इनको क्या है, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ले जाया जाए और उनको जाके बताया जाए कि इन्होंने हमारी मर्ज़ी के बग़ैर हमारी पसंद के जज नहीं लगाए और हमारी पसंद का फ़ैसला नहीं किया, इनका किरदार मशकूक है, इनको जो है वो बाहर किया जाए। नवाज़ शरीफ साहब को डॉन का लक़ब एक जज ने दिया था, बहुत सोच विचार के, क्योंकि इनकी एक फ़ोन कॉल पर जजेस अपना फ़ैसला बदल देते थे और लोगों के विचारों की तकदीर बदल जाती थी। जालिम जो है वो मज़लूम जालिम नज़र आने लगता था इनकी एक कॉल से, और उसका सबूत वो आप ऑडियो की शक्ल में देख चुके हैं जो शहबाज शरीफ साहब की वायरल हुई थी। अच्छा, नवाज़ शरीफ साहब का एक दिलचस्प किस्सा याद आ गया, वो जल्दी से सुन लीजिए फिर आगे बढ़ें। 1970s में एक फ़िल्म बन रही थी, उस ज़माने में इनको अदाकारी का शौक़ था, उसका नाम था रहमदिल डाकू। तो इनको ऑफ़र की गई कि आप बहुत शौक़ है तो इसमें डाकू का किरदार अदा कर लीजिए। तो मौसूफ़ ने वो किरदार रिजेक्ट कर दिया फ़िल्म में डाकू बनने का, और ज़िंदगी में असल डाकू बनकर अरबों रुपए कमाए और लंदन भेज दिए। ये सच्चा वाक़या है। पाकिस्तान में कोई भी चीज़ आप प्रेडिक्ट इसलिए नहीं कर सकते कि वहाँ पे हिस्ट्री है हमारी, पीछे से आप चलिए आज तक। देखिए, आपको याद होगा मोइन कुरैशी साहब एक ऐसे साहब पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने जो 40 साल से मुल्क से बाहर थे, और उनको ये तक खबर नहीं थी कि पाकिस्तान में उनके वालिद साहब की कब्र कहाँ पर है। वो जब आए तो लोगों की ड्यूटी लगाई गई कि इनके वालिद साहब की कब्र इनको भी याद नहीं, ढूंढ के लाओ कहाँ पर है, बताओ इनको, ये वहाँ सलाम करेंगे, जाके फातिहा पढ़ेंगे। अच्छा साहब, इतना मतलब क्या सेंस बनता था कि एक ऐसे आदमी को लाके वज़ीर आज़म बना दिया गया। एक ऐसी सोसाइटी जहाँ तालीमी शरह जिस वक्त 30% भी नहीं थी, उसने एटम बम बना लिया। नवाज़ शरीफ जैसे सीधे आदमी को जो है वज़ीर आज़म बना दिया, और कुछ जर्नैल जो है उससे सरिया और कुछ सीमेंट लेके मकान बनवाते रहे, और किसी ने BMW ले ली। आप कैसे प्रेडिक्ट करेंगे? शेख मुजीब जिसने अक्सरियत हासिल की थी वोटों की, उसको तो ठुड्डे मार के जर्नैलों ने बाहर फेंक दिया, और जो मुंतखब प्राइम मिनिस्टर था जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उनको फांसी पे चढ़ा दिया। और जब फांसी पे चढ़ाने के बाद जब वो टंग गए, वो हो गए, चले गए, तो उनकी शलवार खोली और उनकी आज़ाए नरीना की फ़ोटो बनवाई। ये इनकी जहानत की मिराज थी। ज़रा बताइए, एक डेड आदमी की लाश जो है उसकी बेहरमती कर रहे हैं, और क्या ज़रूरत थी अब उसकी ये तस्वीर बनवाने की? ये इस किस्म के काम करते हैं। अच्छा, अब आप देखिए क्या कर रहे हैं। इस वक्त पूरी कौम कह रही है,
اور سب یہ بات مانتے ہیں، پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ اس وقت پوری قوم عمران خان کو پسند کرتی ہے اور وہ چاہتی ہے وہ ان کا لیڈر ہو اور وہ لے کے ان کا یہ بلیو ہے یہ کنٹری کو آگے لے کے چل سکتا ہے۔ اس کو اقتدار نہیں دینا چاہتے، ہر صورت میں الیکشن کا بائیکاٹ کرنا چاہتے ہیں، جرنیل بھی، مافیاز بھی، پی پی پی، نون، سب مل کر کسی صورت اس کو نہیں آنے دینا، جس کو 90% لوگ جو ہے پیار کرتے ہیں، اس کو چاہتے ہیں کہ وہ وزیر اعظم ہو۔ اب آخری حربہ کیا کیا جا رہا ہے؟ دیکھیے، عاصم منیر ماشاء اللہ لگا نہیں سکتے، انٹرنیشنل پریشر بہت ہے، ٹھیک ہے، ایمرجنسی لگا نہیں سکتے کیونکہ اندر فوج میں بہت بغاوت ہو جائے گی، وہ کور کمانڈرز بہت ناراض ہیں۔ اچھا، یہ دونوں کام ہو نہیں سکتے، انہوں نے ان سے کہا کہ بھئی تم ہی کوئی طریقہ ڈھونڈو۔ اب ایک حملہ یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ اب یہ ریفرنس پیش کیا گیا ہے کہ یہ صالح اور امین نہیں ہے، اس آدمی نے، عمران خان نے بشرا بی بی سے عدت کا وہ مدت ختم ہونے سے پہلے شادی کر لی۔ واہ واہ، اب اس پہ مقدمہ، یہ امین تو نہیں ہوا صاحب، دیکھیے اس نے وہ لمٹ پوری نہیں ہونے دی اور شادی کر لی۔ وہ اتنی کس قسم کی یہ باتیں کرتے ہیں، ان کی صرف اس کو روکنے کے لیے، مطلب کسی کے سامنے آپ جا کے یہ کیس ڈسکس کیجئے تو وہ کیا کہے گا کہ یہ کس ذہن کے لوگ ہیں، ان کی ذہانت گھاس چرنے گئی ہے، یہ کیا لوگ کیا ہیں یہ۔ اس بنیاد پر، کیونکہ وہ مفتی جو ہے اس کو وہ وعدہ معاف گواہ بنا لیں گے، وہ تیار ہو جائے گا، وہاں پہ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں، کل نکاح پڑھایا تھا آج وعدہ معاف گواہ بن جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے، انہیں دراصل اپنی شکست کا الیکشن کی شکل میں اتنا یقین ہے جیسے کل صبح سورج نکلنے کا یقین ہے کہ سورج نکلے گا۔ ان کو پتہ ہے کہ یہ بری طریقے سے آؤٹ رائٹ ریجیکٹ ہوں گے۔ اب وہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ متنازع الیکشن اگر ہو گئے تو اس سے ملک کو بڑا نقصان پہنچے گا۔ کون کہہ رہا ہے یہ متنازع الیکشن اگر ہو گئے؟ اپنے وقت کے نامور کرپشن میں وہ لوگ جو کہ بڑا مقام رکھتے ہیں، رانا ثناء اللہ، نواز شریف، شہباز شریف، مریم نواز اور سعد رفیق، اپنے وقت کے یہ وہ لوگ ہیں جن کا نام ہسٹری میں آئے گا کہ انہوں نے ایسی کرپشن کی تھی، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ملک کو نقصان پہنچے گا۔ اچھا، اب ذرا اور ایک اہم پوائنٹ ہے، وہ بھی لے لیجئے، وہ یہ ہے کہ اس وقت مریم، میں نے کل بھی کہا تھا کہ مریم نواز یہ چاہ رہی ہیں کسی صورت ایسا تصادم ہو کہ چچا شہید ہو جائیں اور ہمیں ایک شہید کا بیانیہ مل جائے اور اس کی بنیاد پہ ہم دوبارہ عوام میں پاپولر ہو جائیں اور ہم دوبارہ اقتدار کے گھوڑے پہ بیٹھ جائیں۔ پتہ نہیں اقتدار کے گھوڑے پہ کیوں سوار ہیں، جانے بلما گھوڑے پہ کیوں سوار ہیں، کیوں سوار ہونا چاہتی ہیں؟ صرف اس لیے کہ مزید مال بنایا جائے۔ اس کے لیے ہر قانونی، غیر قانونی، ہر قسم کی کام کرنے کو تیار ہیں اور ایک نیا تصادم مول لینے کے لیے تیار ہیں۔ لیکن اس میں ایک خطرہ ہے کہ اگر آپ نے عدلیہ سے تصادم لیا تو عدلیہ جو ہے وہ آپ کو ڈسکوالیفائی بھی کر سکتی ہے، جس انداز سے یہ سٹیپس لے رہے ہیں۔ اچھا، ایک آخری بات جو آپ کے سامنے رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے، عمران خان صاحب اکثر یہ کہتے ہیں کہ اگر دوبارہ منتخب ہو گیا تو ان کو نہیں چھوڑوں گا۔ یہ بات نہیں کہنی چاہیے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ یہ کرپٹ لوگ بہت بزدل ہوتے ہیں، اور بزدل دشمن جو ہوتا ہے اگر وہ زیادہ ڈر جائے تو وہ ایک دم حملہ آور ہو جاتا ہے، وہ کوئی انتہائی ایکسٹریم اسٹیپ لینے لگتا ہے۔ بزدل دشمن جو ہوتا ہے اس میں زیادہ طاقت نہیں ہوتی کہ وہ سہ سکے۔ یہی ہو رہا ہے کہ آج یہ سب جو یونائٹ ہو رہے ہیں اور اب تک یونائٹ ہیں اسی وجہ سے کہ اگر وہ آ گیا، سعد رفیق صاحب نے کہا کہ وہ ہمیں زندہ زمین میں گاڑ دے گا، یہ فیلنگ نہیں دینی چاہیے۔ کہنا یہ چاہیے کہ بھئی ہم آئیں گے اور جو انصاف کہے گا، جو قانون کہے گا، قانون کے حوالے کر دیں گے، وہ جو بھی فیصلہ کرے، اور کوشش یہ کریں گے کہ زیادہ تر لوگوں کو معاف کریں، چھوٹے موٹے کیسز کو، اور جو بڑے کیسز ہیں وہ عدلیہ جانے، وہ جانے، ہم تو دوسرے کاموں میں مصروف ہوں گے۔ اب آخری بات جو ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیے پاکستان میں یہ دوبارہ حملہ کرنے کی کوشش کریں گے عمران خان پہ، اس پہ نظر رکھیے، الیکشن کی تیاریاں بھرپور کیجئے، کمیونیکیشن کو بڑھائیے۔
اگر آپ کو میری باتیں سمجھ آتی ہیں تو پاکستان کے بہتر مستقبل کے لیے اس کو شیئر ضرور کیجیے گا، اور ہمارا چینل فائق صدیقی شو اس کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کے بٹن پہ ضرور پش کر دیجیے گا۔ مجھے اپنے خیالات سے نوازیے گا۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔